أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. محترم سامعین، جعفریہ سوسائٹی والوں کی طرف سے سرزمین در باب العلم نجف اشرف عراق سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ تمام مومنین و مومنات کو آگاہ کیا گیا تھا کہ مقدس مقامات پر فاتحہ خوانی کا سلسلہ جاری رہے گا، تو آج ہم موجود ہیں نجف اشرف کی سرزمین پر مولا کائنات یا اسد الدین کی بارگاہ میں، اور تمام مومنین و مومنات جنہوں نے کمنٹس میں اپنے مرحومین کے نام بھیجے تھے ان کی طرف سے فاتحہ خوانی کی جائے گی، اور دعا گو ہیں کہ پروردگار بحق امیر المومنین ان تمام مرحومین کی قبروں کو نور محمد و آل محمد سے روشن فرمائے، برزخ کو آسان فرمائے، درجات کو بلند فرمائے، اور تمام دیکھنے سننے والوں کی حاجات بحق امیر المومنین خداوند متعال قبول فرمائے. آئیے اب سب مومنین و مومنات جن کو یہ شرف ملا کہ اس مقدس سرزمین پر ان کا نام لے کر فاتحہ خوانی کی جائے، ان کے نام دیکھتے ہیں. ان کے نام درج ذیل: سیدہ مصوت جعفری، سید تحسین جعفری، سیدہ تبسم زہرا بیگم و سید ضمیر جعفری، سید صفدری بیگم، سید ظہور الحسن شاہ، سیدہ بلقیس فاطمہ، سیدہ ساجدہ، سید آصف علی شاہ، سیدہ بسم اللہ فاطمہ، سید بشارت حسین، سیدہ منور فاطمہ، سید ذوالفقار حیدر زیدی، سدرہ زیدی، محمد اسماعیل، علی مدد، محمد حسین، فدا حسین، سکینہ بی بی، نور حسین، برکت شاہ، قاسم شاہ، قمبر شاہ، شریف شاہ، اختر حسین، حیدری بی بی، اقبال زیدی، شہیدہ بی بی، تمر شاہ، شجر زیدی، رانی بی بی، احسن زیدی، زیب بی بی، فیض بی بی، غلام زہرا، صفیہ بی بی، عطرت یاسمین، اشفاق احمد، فائزہ بطول، صفدر عباس، قمبر راؤ، سید افتخار حسین کاظمی، جان بیگم، محمد حسن، سید محمد مسلم زیدی، سیدہ عطرت، عشرت النساء زیدی، سید مختار حسن گردیزی، سیدہ ام ایمن گردیزی، سید راجو شاہ، سید شاہ یوسف گردیزی، سید رضا حسین گردیزی، سید مسعود حسین گردیزی، سید احمد زیدی، سید قرار حسین زیدی، سید ابرار حسین زیدی، سیدہ چاند بی بی، سیدہ شمیم فاطمہ، منظور حسین، سید منظور حسین، سید منظور نقی، سید محمد حسن عسکری زیدی، سیدہ حسینہ بی بی، سیدہ جمیلہ خاتون، سید ابراہیم حسن، سید حسن جعفر زیدی، سید علی جعفر زیدی، سید علی اطہر گردیزی، سیدہ سکینہ بانو گردیزی، سیدہ زرینہ بانو گردیزی، سید ارشاد حسین گردیزی، سیدہ رضیہ سلطانہ گردیزی، سید جمیل اختر گردیزی، سید محمد کاظم گردیزی، سید جاوید رضا گردیزی، سید احمد زیدی، سید شمیم حیدر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد،
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بارے الٰہی اس حمد و اخلاص و صلوات کا ثواب ان تمام مرحومین کو ایصال فرما، ان کی بخشش فرما، ان پر اپنی رحمتوں کو نازل فرما، اور تمام مؤمنین و مؤمنات کو یہاں پر جلد آنا نصیب فرما. اللہم صلی علی محمد و آل محمد پر جلد آنا نصیب فرما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم عجل لوليك الفرج. والسلام عليكم ورحمة الله.